मदीने का सफर है रास्तों पे नूर छाया है, मुकद्दर पे मैं नाज़ा हूँ मुझे फिर से बुलाया है। मदीने का सफर है रास्तों पे नूर छाया है, मुकद्दर पे मैं नाज़ा हूँ मुझे फिर से बुलाया है। जो इस साल का संदेशा, दरख्वास्त और अरीजा है वो इस तरह है। बहारे बागे तैबा से सबा पैगाम लाई है, बहारे बागे तैबा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि श्रहली सदरी वयस्सिरली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हु क़ौली। احمدك اللهم يا مجيب كل سائل والصلاه والسلام على من هو افضل الوسائل وعلى اله واصحابه ذوي الفضائل اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله على الناس حج البيت من استطاع اليه سبيلا ومن كفر فان الله غني عن العالمين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله مولاي صلى وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقاسم يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العممي محمد تاج رسل الله خاطبة محمد صادق الأقوال والكلم محمد ذكره روح لأنفسنا محمد شكره فرد على الأمم رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم الله تبارك وتعالى جل جلاله وعم نواله وتم برهانه وعظم شانه وجل ذكره وعز اسمه كي حمد و ثناء اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سروران حامی بے قسام قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد، آج 6 ستمبر یوم دفاع کے موقع پر خطبہ جمعۃ المبارک میں ہماری گفتگو کا موضوع ہے حج تربیتی پروگرام۔ موریشس افریقہ کے کامیاب دورے کے بعد اللہ کے فضل اور اس کی توفیق سے انشاءاللہ پیر کے دن نویں حج کے سفر کا آغاز ہوگا۔ رب ذوالجلال سب کو بار بار یہ سعادت عطا فرمائے اور خالق کائنات جل جلالہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے۔ آج کا دن پاکستان کی تاریخ میں نہایت اہم دن ہے۔ میں دعا کرتا ہوں کہ وہ عظیم شہداء جنہوں نے دفاع وطن کے لیے اپنی جانیں پیش کیں، رب ذوالجلال ان کو فردوس میں بلند مقام عطا فرمائے اور خالق کائنات جل جلالہ ان کے اہل و عیال میں پیچھے خیر و برکت عطا فرمائے اور رب ذوالجلال ہمارے ملک کی حفاظت فرمائے اور اسے ہمیشہ کے لیے ہر قسم کے مصائب
آفات و بلیات سے محفوظ رکھے۔ کل آنے والا 7 ستمبر کا دن بھی پاکستان کی تاریخ میں ایک منفرد دن ہے کہ جس دن کو پاکستان کی پارلیمنٹ میں مرزائیوں کو غیر مسلم اقلیت قرار دلوانے کے لیے قائد اہل سنت مولانا شاہ احمد نورانی صدیقی رحمۃ اللہ علیہ کی قیادت میں علماء حق نے بھرپور کردار ادا کیا اور قادیانیوں کو غیر مسلم اقلیت قرار دیا گیا۔ اسی سلسلے میں انشاءاللہ کل عشاء کے بعد ایوان اقبال لاہور میں تاجدار ختم نبوت کانفرنس کا انعقاد بھی کیا جا رہا ہے۔ تحریک ختم نبوت میں ہمارے جتنے شہداء اور غازیوں نے کردار ادا کیا، جتنے قائدین نے دن رات محنت کی، رب ذوالجلال ان کی کاوشوں کو قبول فرمائے اور خالق کائنات جل جلالہ انہیں فردوس میں بلند مقام عطا فرمائے۔ عقیدہ ختم نبوت چونکہ پورے دین کے لیے ایک قلعے کی حیثیت رکھتا ہے، تو یمامہ کی جنگ میں مسلمہ قذاب کے خلاف صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم نے سینکڑوں کی تعداد میں اس عقیدے کی حفاظت کے لیے جامع شہادت نوش کیا، اور اس کے بعد ہر دور میں امت مسلمہ نے عقیدہ ختم نبوت پہ پہرا دیا۔ آج یہ ہماری ڈیوٹی ہے کہ ہم عقیدہ ختم نبوت کے ابلاغ کے لیے، اس کی تبلیغ کے لیے، اس کی حفاظت کے لیے اپنا کردار ادا کریں، اور وہ قادیانی جو عقیدہ ختم نبوت کے منکر ہیں، پاکستان کے دشمن ہیں، اسلام کے دشمن ہیں، ان سے کسی مسلمان کا کوئی تعلق، دوستی کا، رشتہ داری کا ہرگز روا نہیں ہے۔ کسی طرح بھی ایک عاشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسے تعلق کو اور دوستی کو برداشت نہیں کر سکتا۔ وہ قادیانی ہر وقت پاکستان اور اسلام کے خلاف اپنی شرارتوں میں، سازشوں میں مصروف رہتے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں نیست و نابود فرمائے اور خالق کائنات جل جلالہ اسلام اور پاکستان کو مزید عروج عطا فرمائے۔ حج رکن خامس ہے ارکان اسلام میں، اس کو بڑی اہمیت عطا کی گئی ہے۔ یہ انسان کے لیے ایک حضوری کا کورس ہے، اول سے آخر تک یہ ایک انقلاب کا سبق ہے، اور خالق کائنات جل جلالہ کی طرف سے یہ ایک تحفہ ہے کہ اگر کوئی انسان خدا نخواستہ گناہوں میں آلودہ ہو جائے تو حج اس کو غسل دینے کا ایک بہترین اہتمام۔ صحیح مسلم شریف میں حدیث شریف موجود ہے کہ جب حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وصال کا وقت قریب تھا تو وہ رو رہے تھے، ان سے رونے کا سبب پوچھا گیا، انہوں نے بتایا کہ میں اس لیے رو رہا ہوں، مجھے وہ دن یاد آیا ہے کہ جب میں نے اسلام کو ایمبریس کیا تھا، میں مسلمان ہوا تھا، میں کلمہ پڑھنے کے لیے آیا تو میں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنا ہاتھ آگے کریں، میں کلمہ پڑھنا چاہتا ہوں۔ تو جب نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ آگے کیا تو حضرت عمر بن عاص کہتے ہیں میں نے اپنا ہاتھ پیچھے کھینچ لیا، تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ تم نے خود ہی تو کہا کہ ہاتھ آگے کرو، میں کلمہ پڑھنا چاہتا ہوں، اور پھر تم نے کیوں کھینچا، اپنا ہاتھ پیچھے کیوں ہٹا لیا؟ یعنی یہ حضرت عمر بن عاص یاد کر کر کے رو رہے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کتنے رحیم اور کریم ہیں کہ میری اس جسارت پر بھی وہ مجھ پہ شفقت کر رہے تھے، مجھ سے پوچھا کہ تم نے ہاتھ پیچھے کیوں کیا، تو کہتا ہے میں نے کہا اشترے تو کہ میں اسلام قبول کروں گا مگر شرط لگا کے کروں گا، میری بات مانی جائے تو پھر میں اسلام قبول کروں گا۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تشترے تو مازا، تم کیا شرط لگانا چاہتے ہو؟ تو کہتے ہیں میں نے یہ کہا کہ شرط یہ لگانا چاہتا ہوں کہ کلمہ پڑھتے ہی سارے گناہ معاف ہو جائیں، پھر تو میں اسلام قبول کرتا ہوں، ورنہ میں اسلام قبول نہیں کرتا۔ تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اما علمت ان الاسلام یہدم ما کان قبلہ، کہ تمہیں یہ معلوم نہیں ہے کہ اسلام لاتے ہی سارے گناہ دھل جاتے ہیں؟ یعنی اما علمت، تم یہ نہیں جانتے کہ تم شرطیں لگا رہے ہو، یہاں شرط لگانے کی ضرورت ہی نہیں ہے، تم اسلام قبول کرو ہر گناہ معاف ہو جائے گا، ہر داغ دھل جائے گا۔ اور ساتھ فرمایا وہ ان الہجرت تہدم ما کان قبلہ، دوسرے نمبر پر تمہیں معلوم نہیں کہ اسلام لانے کے بعد بھی بندے سے اگر گناہ ہو جائیں تو پھر ہجرت وہ عمل ہے جس سے سارے گناہ دھل جاتے ہیں۔ جب اللہ کے لیے کوئی ہجرت کرے، گھر بار چھوڑ دے اسلام کے لیے۔ تیسرے نمبر پر فرمایا تمہیں پتہ نہیں
وان الحج يهدم ما كان قبله, حج بھی وہ عمل ہے جس سے پہلے سارے گناہ دھل جاتے ہیں. اس واسطے یہ ایک سعادت ہے کہ انسان ایک طرف تو فریضے کی ادائیگی کرے, اللہ کا قرب پائے, اور پھر اس کے گناہ معاف ہو جائیں, گناہ بخشے جائیں, اور اس میں اسے ظاہری باطنی برکت بھی ملے. ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تابعوا بین الحج والعمرہ, حج اور عمرہ پے در پے کرتے رہو, اگر استطاعت ہے تو پھر یکے بعد دیگرے ان کو جاری رکھو کہ کبھی حج کبھی عمرہ, کبھی حج کبھی عمرہ, یہ جاری رکھو. اس سے فائدہ کیا ہے؟ فرما انہما ینفیان الفقر والذنوب کما ینفی الکیر قبس الحدید. فرما یہ دونوں حج اور عمرہ یہ پے در پے کرتے رہیں تو بندے سے یہ دو چیزیں جھاڑ دیتے ہیں, جس طرح لوہار کی بھٹی لوہے کے زنگ کو دور کر دیتی ہے. کون سی دو چیزیں؟ فرما حج اور عمرہ پے در پے کریں تو بندے کے گناہ بھی جھڑ جاتے ہیں اور بندے کی بھوک بھی جھڑ جاتی ہے, ناداری نہیں رہتی, افلاس نہیں رہتا, بندہ مالدار بن جاتا ہے. حج کی وجہ سے گناہ بھی جھڑتے ہیں اور فقر یعنی ناداری بھی ختم ہو جاتی ہے. تو رب ذوالجلال یعنی اپنی حصی اور باطنی ہر لحاظ سے انسان کو برکتیں عطا فرماتا. اور حج فرضیت کے بعد بہت جلد اس کی ادائیگی کرنی چاہیے. اگرچہ کسی نے مثلا 16 سال کا تھا تو صحب استطاعت ہو گیا, مگر 80 سال کا ہوا تو اس نے حج کیا, حج پھر بھی ادا ہی ہوگا, قضا نہیں ہوگا, لیکن اس کی تاخیر جو ہے اس کی بنیاد پر ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ کسی کو کیا معلوم کہ اگلے سال اس کی صحت کیسی ہو یا زندگی ہو یا نہ ہو. تو فرمایا جس پر حج فرض ہو گیا اور پھر اس نے حج نہیں کیا تو ہمارے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں فلیمت انشاء یہودیا اور نصرانیا, وہ مر جائے چاہے یہودی ہو کر چاہے عیسائی ہو کر, یعنی میرا اس سے کوئی تعلق نہیں. یعنی اتنا ناراضگی کا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اظہار کیا. اس بنیاد پر فرضیت کے بعد حج جو ہے وہ بہت جلد ادا کرنا چاہیے. حج تربیتی پروگرام کے لحاظ سے یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے, بہت سے عازمین حج قریب اور بہت سے عازمین حج زمانہ بعید موجود ہیں. کچھ تو ہیں جو اب نیت کر چکے ہیں اور جن کا ویزا لگ چکا ہے اور جانے والے ہیں, اور کچھ وہ ہیں جو دل کی تو پکی نیت رکھتے ہیں کہ کب کس سال میں باری آ جائے. تو اس واسطے باری آئے اور بندے کو طریقہ ہی معلوم نہ ہو اور چھوٹی سی غفلت سے زندگی بھر کی وہ دولت جو ہے وہ رائیگاں چلی جائے تو یہ بہت بڑا خسارہ ہے. حج کے لحاظ سے معلومات مومن کے ذہن میں ہونی چاہیے, اور یہ جس طرح ہم پر نماز فرض ہے, روزہ فرض ہے, حج فرض ہے, زکوٰۃ آگے آگے جس طرح اس کی شرائط ہے ان کے مطابق, ایسے ہی جس بندے پر حج فرض ہے اس پر حج کے مسائل جاننا بھی فرض, جس پر نماز فرض ہو گئی یا بالغ ہو گیا اس پر نماز کے مسائل جاننا بھی فرض ہو گئے. یعنی صرف نہیں کہ علماء جانے, ہر مومن کا یہ نصاب ہے. پورا دین پڑھنا تو علماء کا کام ہے کہ اس میں مہارت حاصل کرے, لیکن انسان کی زندگی کا ایک تو جو شعبہ ہے کہ وہ تاجر ہے, وہ کاشتکار ہے, اس شعبے کا علم بھی فرض عین ہے اس پر. اور پھر بالغ ہونے کے ساتھ ساتھ مثلا اب نکاح کی عمر کو پہنچا ہے تو نکاح کے مسائل پڑھنا بھی فرض ہے اس پر. اور پھر طلاق کے بارے میں لوگ کہتے ہیں مجھے پتہ نہیں تھا, میں یہ کہہ چکا ہوں, تو وہ تو ایک دوری غلطی ہے کہ پتہ پہلے کرنا چاہیے تھا کہ اب میں عمر کے اس حصے میں ہوں, اب میرے لیے یہ معلومات ضروری ہیں کہ جس کی وجہ سے آگے پوری نسل پر اثرات مرتب ہوں گے. تو اس بنیاد پر حج جس پہ فرض ہے اس پر حج کے مسائل جاننا بھی فرض ہے, اور جس پہ فرض نہیں ہے اور وہ تمنا رکھتا ہے کہ فرض ہو مجھ پر یا مجھے موقع ملے, اگرچہ دولت نہیں مل رہی لیکن دل میں شوق بڑا ہے, تو وہ بھی جانے سمجھے کہ یہ کس طرح ادا کرنا ہے تاکہ غلطی کے بغیر جب حج ہوگا کامل طریقے سے. تو ہمارے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں راجع کا یومن ولدت امہ, یوں لوٹا ہے جیسے آج اس کی ماں نے اس کو جنم دیا ہے. حج کی تین قسمیں ہیں, ایک ہے حج افراد, دوسرا ہے تمتع, تیسرا ہے قران. اور ایسے حاجی کی تین قسمیں ہیں, ایک ہے حاجی مفرد, ایک ہے حاجی متمتع, ایک ہے حاجی قارن. حج افراد یہ ہے کہ کوئی صرف حج کا احرام باندھے,
حج قران یہ ہے کہ حج اور عمرے دونوں کا اکٹھے ہی باندھ لیں. ہم احناف کے نزدیک سب سے زیادہ فضیلت والا حج حج قران ہے کہ جس میں احرام دونوں کا اکٹھا باندھا جائے. مثلا وہ جب وہ پاکستان سے چلا ہے اس نے عمرے کا احرام بھی باندھ لیا ہے, حج کا احرام بھی باندھ لیا ہے, اس کو حج قران کہتے ہیں. قران کا مطلب ہوتا ہے ملانا, اس نے حج اور عمرے کو اکٹھا کر لیا ہے تو یہ حج قران ہے. ہمارے نزدیک یہ اصل اس واسطے ہے کہ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حج فرمایا تھا جس کو حجۃ الوداع کہا جاتا ہے وہ حج قران تھا. یعنی مدینہ شریف سے جب آپ چلے تھے تو عمرے اور حج دونوں کا اکٹھا ہی احرام باندھ لیا تھا. حج تمتع یہ ہے کہ جس میں ثواب دونوں کا ملتا ہے, عمرے کا بھی حج کا بھی, لیکن اس میں وہ فضیلت نہیں جو قران والی ہے. یہاں سے چلتے وقت صرف عمرے کا احرام باندھا جائے گا, وہاں جا کر عمرہ ادا کر کے احرام کھول دیا جائے گا اور پھر آٹھ ذوالحج کو حج کا احرام باندھا جائے گا. چونکہ اس میں مشقت تھوڑی ہے کہ احرام کی پابندیاں زیادہ دیر تک بندہ برداشت نہیں کرتا, صرف یہاں سے وہاں تک اور پھر وہاں عمرہ کرنے کے بعد فارغ ہو جائے گا, پھر جا کے حج کا احرام باندھے گا. تو یہ ہے حج تمتع, اور حج کرنے والے کو متمتع کہا جاتا ہے. جو بندہ حج قران کر رہا ہو اس کے لیے یہ ہے کہ وہ جائے گا مکہ شریف, اور یعنی یہاں سے اس نے حج عمرے دونوں کا احرام باندھا ہوا. یہاں سے مطلب یہ ہے میقات سے پہلے پہلے احرام باندھنا ضروری ہے. ہمارا میقات ہے یلملم, تو ہو سکتا ہے جہاز گزر رہا ہو اور کسی کو خبر ہی نہ ہو کہ میقات سے میں گزر رہا ہوں تو خلاف ورزی کر بیٹھے, اس واسطے پہلے ہی احرام باندھ لے. اور میقات کے اندر اور حرم سے باہر جو علاقہ اس کو حل کہا جاتا ہے, ہا کے ساتھ حل, یعنی وہ یہ ہے کہ حرم نہیں ہے, میقات سے اندر ہے اور حرم سے باہر ہے, اس کو حل کہا جاتا ہے. اور حرم جو ہے وہ کئی میلوں میں مکہ شریف کا ایریا, اس کے اندر پھر مسجد حرام ہے اور مسجد حرام کے اندر پھر کعبہ ہے. تو حرم حرم مکہ شریف کئی میلوں میں پھیلا ہوا, تو جدا جدا احکام ہیں رہنے والوں کے. ہم لوگ آفاقی کہلاتے ہیں کہ جو میقات سے باہر رہتے ہیں, میقات سے باہر کسی ملک میں جو رہنے والے, یہ میقات سے گزرنے سے پہلے اور میقات والوں پر بھی لازم ہے کہ وہ احرام باندھیں اور پھر آگے سفر کریں. قران والا دونوں احرام باندھ کے پہنچے گا مکہ شریف تو وہاں جا کے عمرہ کرے گا. عمرے میں اہم اس کے لیے جو بڑے احکام ہیں ان میں طواف ہے اور طواف کے بعد سعی ہے. اور اس طواف کے اندر چونکہ بعد میں سعی بھی کرنی ہے تو پہلے تین چکروں میں رمل بھی کرنا ہے, استباء بھی کرنا ہے. استباء یہ ہے کہ اپنی وہ چادر جو احرام والی ہے اس کو دائیں کندھے سے نکال کے بائیں کندھے پر ڈالنا ہے اور کندھا ننگا کرنا ہے, یہ پہلے تین چکروں کے اندر. اور پھر اس میں جو ہے وہ رمل بھی کرنا ہے, یعنی اگر گنجائش ملے تو کندھے ہلا کے پہلوانوں کی طرح چلنا, اور اگر بہت زیادہ رش ہو تو پھر کسی کو تکلیف نہیں دینی, جہاں گنجائش ملے وہاں رمل کر لے. تو یہ رمل اور استباء کا قانون ہے کہ ہر وہ طواف جس کے بعد سعی ہو اس میں استباء بھی ہے, یعنی کندھا ننگا کرنا اور رمل بھی ہے, اور جس کے بعد سعی نہ ہو اس میں اس کے بغیر ہی طواف کیا جائے گا. تو کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید حالت احرام کا یہ حصہ ہے کہ کندھا, وہ ویسے ہی سمجھتے ہیں کہ اس کو ننگا کر کے رکھنا, تو ویسے کندھا ڈھانپ کے رکھنا ہے صرف حالت طواف میں, اور وہ طواف کہ جس کے بعد سعی ہے صفا مروہ کی, اس کے اندر پہلے تین چکروں میں یہ کیفیت ہوگی کہ کندھا ننگا کیا جائے گا, جس کو شریعت میں استباء کے ساتھ تعبیر کیا جاتا ہے. طواف کے بعد سعی ہے, اس میں چونکہ ہر حکم کے آگے گھنٹوں کے مباحث ہیں کہ احرام کی پابندیاں کیا ہیں, احرام کے آداب کیا ہیں, اور احرام کے لحاظ سے یہ چیز ایک عمومی طور پر ذہن میں رکھنی چاہیے کہ احرام حقیقت میں وہ چادریں نہیں ہیں جو چادریں باندھی ہوئی ہیں جن پر ہم احرام کا اطلاق کرتے ہیں کہ میں نے احرام خریدا, وہ احرام کی علامت ہے اور جس کی وجہ سے بندے کو یاد ہے کہ میں حالت احرام میں ہوں. احرام کے احکام میں سے ہے کہ سلا ہوا کپڑا نہیں پہن سکتا, تو وہ چادریں جو اس نے باندھی ہیں بہن ہی, ایسا نہیں ہے کہ اگر وہ چادریں اس نے کہیں کھول دیں تو احرام کھل جائے گا,
चादर अगर गंदी हो जाए तो उसको बदलना जायज है, इहराम फिर भी बरकरार रहेगा। अगर गुस्ल की हाजत होगी तो चादरें उतार देगा, इहराम फिर भी बरकरार। इहराम वो नियत है जो उसने उमरा या हज की हुई है, और उसके लिए यह है कि वो सिला हुआ कपड़ा नहीं पहनेगा, चादरें पहनेगा, एक बांध लेगा तैबंद के तौर पर, दूसरी ऊपर ले लेगा और सर नंगा रखेगा, और इसमें गंदी हो जाए तो तब्दील कर सकता है, इसको गुसल करना हो तो उतार सकता है, और ये इहराम फिर भी उसका बरकरार रहेगा। इसके अंदर चादरों के पहनते वक्त, यानी जिस वक्त बंदे ने इहराम शुरू करना है, मिसाल के तौर पर लाहौर से वो इहराम बांध रहा है, तो इहराम नियत से पहले उसके अहकाम जारी नहीं होंगे। यानी एक शख्स ने दो चादरें ओढ़ ली हैं, अब नियत अभी तक उसने उमरे की नहीं की या हज की नियत नहीं की, उसने तलबिया नहीं कहा, तो अभी तक वो गैर मोहरम है, वो हालत इहराम में नहीं है। इहराम के वक्त इहराम की नियत से पहले दो नफल हैं, अब इन नफलों को उसने सर ढांप के अदा कर रहा है, क्योंकि अभी वो आम हालत में जिस तरह के सर ढांप के नमाज पढ़ी जाती है, जिस वक्त वो नफल पड़ेगा अब सर नंगा करेगा, नियत करेगा, तो अब वो सर ना ढांपने के अहकाम जारी हो जाए। ऐसे ही नियत से पहले उसने खुशबू भी लगानी है, जो सुन्नत है उस वक्त इहराम बांधने से पहले इहराम की तैयारी में, जैसे बाल कटवाना, नाखून उतारना, ये सारी सुन्नतें हैं कि मैं इहराम चूंकि बांधने लगा हूं पहले ये काम करूं, तो इहराम की नियत से पहले खुशबू लगाना ये मसनून है। लेकिन जब इहराम बांध लिया तो यानी नियत कर ली, चादरें तक अच्छे पहले बांधी हुई थी, नियत कर ली, तो अब उसके लिए खुशबू लगाना नाजायज हो जाएगा और सारी पाबंदियां उस पर आयद हो जाएंगी। हज किरान करने वाला जिस वक्त तवाफ भी कर लेगा सात चक्कर और साज भी कर लेगा, इसके साथ इस्तिलाम के जो अहकाम हैं, तवाफ के वाजिब तवाफ हैं जिनको हम नफलों से ताबीर करते हैं, और साज के बाद भी नफल मुस्तहब हैं, इसके बाद जो किरान वाला है इसने एक और काम करना होता है, वो है तवाफ कुदूम, जो तमत्तो वाले ने काम नहीं करना होता। यानी जिसने हज उमरे का इकट्ठा इहराम बांधा है, ये उमरा करेगा, उमरे के बाद इहराम नहीं खोल सकता, यानी हलक नहीं करवा सकता, इहराम की सारी पाबंदियां इस पर बरकरार रहेंगी, इसी इहराम के साथ इसने हज भी करना है। मिसाल के तौर पर अब इन दिनों में कोई बंदा चला जाता है हज करने के लिए और यहां से उमरा और हज दोनों का इहराम बांध लेता है, तो वो यौमुल हज तक इसी इहराम में मौजूद रहेगा। अब जाके खोलना इहराम जायज नहीं है, तवाफ करेगा और साज करेगा, उमरा होगा, उसके बाद फिर तवाफ करेगा, जिसको तवाफ कुदूम कहा जाता है। और उस तवाफ के बाद अगर वो चाहता है कि मैंने जो साज 10 जुलहज को करनी है फर्ज तवाफ के बाद, उस दिन थकावट होगी, मैं पहले ही कर लूं, तो उसके लिए इजाजत है कि वो तवाफ कुदूम के बाद उस दिन वाली साज कर सकता है। हाजी वो जिसने हज किरान का इहराम बांधा हुआ, तमत्तो वाला जाएगा और तमत्तो वाला जाने के बाद उमरा करेगा, उमरे में यह है कि वो तवाफ और साज के बाद अब हलक करवाएगा, अगर हलक नहीं करवाएगा या कसर नहीं करवाएगा तो वो उमरे वो इहराम में ही शुमार होगा, और फिर जो इहराम के खिलाफ काम करेगा वो सारी खिलाफ वर्जियां शुमार होंगी, और उस पर मुख्तलिफ किस्म के हरजाने, दम और कफारे, इस तरह की चीजें उस पर लाजम आ जाएंगी। इस वास्ते जाके उमरे वाले ने, जिसने यहां से सिर्फ उमरे का इहराम बांधा है, तवाफ भी करेगा और साज भी करेगा, इसके बाद हलक करवाएगा या कसर करवाएगा। कसर यह है कि सारे बाल जो है वो एक एक पूरा कटवाएगा, कम अज कम एक एक पूरा सारे बाल, तो हलक करवाएगा या कसर, इसके बाद उमरे वाला जो यहां से उमरे का इहराम बांध के गया उस पर इहराम की पाबंदियां खत्म हो जाएंगी। अब सिले हुए कपड़े पहनेगा, बाकी आम लोगों की तरह रहेगा। 8 जुलहज का जब दिन आएगा, 8 जुलहज यानी अभी तो ज़िकादा का चांद तुलूद होने वाला है, 8 फिर जुलहज का होगा, 8 जुलहज का जब दिन आएगा तो फिर ये मक्का शरीफ से हज का इहराम बांधेगा। जो किरान वाला उसका तो पहले ही इहराम है, और जो हाजी मुफरद है कि मक्का शरीफ का कोई बंदा हज करना चाहता है वो भी उसी दिन बांधेगा, और ये जिसने पहले उमरा किया है आफाकी या बैर से जाके और इसने अब 8 जुलहज को हज का इहराम बांधना है, और इहराम बांधने के बाद
یہ منا کی طرف چلا جائے گا، آٹھ ذوالحج نماز فجر پڑھنے کے بعد مسنون طریقے کے مطابق یعنی چلے گا، تو پھر وہاں جا کر منا میں نماز ظہر ادا کرے گا، عصر، مغرب، عشاء اور اگلے دن کی فجر. اگلا دن کون سا؟ نو ذوالحج کا، جس کو یوم عرفہ کہا جاتا، آٹھ ذوالحج کو یوم ترویہ کہا جاتا. تو نو ذوالحج جو یوم عرفہ ہے، اس دن جب سورج طلوع ہوگا دھوپ پھیل جائے گی، اس کے بعد اب اس نے میدان عرفات کی طرف جانا، میدان عرفات کی طرف. نو ذوالحج کو کہاں سے جانا ہے؟ منا سے، مکہ شریف سے منا جانا ہے، رات منا میں گزارنی ہے اور پھر منا سے پھر آگے عرفات کی طرف جانا ہے. اور میدان عرفات جو ہے اس میں حج کا سب سے بڑا رکن ادا ہوتا، یعنی سب سے بڑا اس لحاظ سے ہے کہ اس کی کوئی قضاء ہی نہیں، اگر رہ گیا تو حج رہ گیا. ویسے تو ہے نا کہ دم دیں، دم کا مطلب کیا ہے کہ ایک جانور ذبح کریں جس طرح قربانی کا جانور ہوتا ہے، تو فرض جو مؤخر ہو جائے، مثلا تو فرض طواف اگر کسی کا جو طواف کا وقت تھا اس میں نہیں ہو سکا، تو اب وہ فرض تھا تو اس کی قضاء کر لے گا، ساتھ دم دے دے گا، تو حج اس کا ہو جائے گا. لیکن اگر کسی کا وقوف رہ گیا تو پھر اس کی کوئی قضاء نہیں ہے، پھر حج ہی نہیں ہوگا. وقوف کا لغوی معنی ہے ٹھہرنا، تو عرفات کے میدان میں جا کے وقوف کرنا. نو ذوالحج کو یہ وقت زوال کے بعد شروع ہوتا ہے، زوال کے بعد وقوف شروع ہو جاتا ہے، اور پھر میدان عرفات میں رہنا ہوتا ہے مغرب تک، غروب آفتاب تک. غروب سے پہلے اگر کوئی نکل جائے عرفات کے میدان سے تو اس کو دم پڑ جاتا ہے، یعنی پھر ایک قربانی اضافی طور پر ایک جانور ذبح کرنا. اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ خیمے سے باہر نہیں نکل سکتا، یعنی خیمے سے نکل سکتا ہے مگر حدود عرفات سے نہیں نکل سکتا. بے شک اپنے خیمے سے نکل کے بس میں بیٹھ جائے، خیمے سے نکل کر حدود کی طرف چلنا شروع کر دے کہ جہاں عرفات کا اینڈ ہوگا وہاں سے پہلے جا کے رک جائے، تو اسے کوئی خلاف ورزی لازم نہیں آئے گی. لیکن اگر عرفات کی حدود سے نکل گیا غروب سے پہلے پہلے، تو پھر خلاف ورزی جو ہے وہ شمار ہوگی. تو میدان عرفات کے اندر خصوصی طور پر رحمتوں کے نظارے ہیں، اور یہاں پر اللہ تعالی کی طرف سے اتنی برسات ہوتی ہے کہ اگر بندے کے گناہ سمندر کی جھاگ جتنے ہوں وہ بھی بخشے جاتے ہیں. کہ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر وہ زبد بحر جتنے ہوں، سمندر کی جھاگ جتنے ہوں، پھر بھی وہ گناہ بخشے جاتے ہیں. اور یہ وہ دن ہے کہ جس کے بارے میں ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اتنا کسی دن جہنمیوں کو جہنم سے نجات نہیں ملتی جتنے عرفات کے دن جہنمیوں کو جہنم سے نجات ملتی ہے. ملنی تو انہیں ہے نا کہ جو کلمہ گو ہیں، مشرک تو ہمیشہ جہنم میں رہے گا. جس مسلمان کے گناہ اتنے ہیں کہ وہ جہنمی بن چکا ہے گناہوں کی بیس پر، عقیدے کی وجہ سے نہیں، جو ایمان عقیدے کی وجہ سے جہنمی ہے وہ تو دائمی جہنمی ہے، عمل کی بنیاد پر جو جہنمی بن چکا ہے، جہنمیوں والے کام اس نے کیے ہیں، اس کے گناہ اتنے ہیں کہ جس کے نتیجے میں کل جہنمی بن جائے گا، تو اس میدان کے اندر رب ذوالجلال کی خصوصی رحمتیں نازل ہوتی ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، سال کے کسی دن کسی رات میں اتنے لوگ جہنم سے بری نہیں ہوتے جتنے عرفات کے میدان میں جہنم سے بری ہو جاتے ہیں. اور فرمایا شیطان اتنا پریشان ہوتا ہے اس دن، چونکہ شیطان کو بندے کے گناہوں سے خوشی ہوتی ہے، جوں جوں بندہ ملوث ہو جہنمی بنے وہ خوش ہوتا ہے، اور جب بندہ جہنم سے بچے تو شیطان ناخوش ہوتا ہے، تو اس کی فطرت یہ ہے کہ وہ سکڑتا ہے. تو ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ عرفات کا میدان ہے کہ جب گناہگاروں کو بخشا جاتا ہے، تو وہ شیطان جو اپنے جسے میں پہاڑوں سے بھی زیادہ پھول جاتا ہے، اس دن سکڑ سکڑ کے چڑیا سے بھی چھوٹا ہو جاتا ہے. اس قدر اس کو ناکامی نظر آتی ہے، نا امیدی نظر آتی ہے کہ میں نے ان سے گناہ کروائے تھے وہ تو سارے بخشے گئے، میری محنت رائے گاہ چلی گئی، ماذا اللہ. وہ اس انداز میں ناخوش ہوتا ہے اور سکڑتا چلا جاتا ہے. تو سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے عرفات کے جو احکام بیان کیے ان میں سے ایک ہے جمع تقدیم، کہ عرفات کے میدان میں نماز ظہر اور عصر کو اکٹھا کرنا ہوتا ہے، اور تقدیم ہے کہ زور کے وقت میں اثر کو پڑھنا ہوتا ہے،
لیکن اس کی شرط یہ ہے کہ صحیح العقیدہ امام حج اگر جماعت کرا رہا ہو اور بندہ اس کے ساتھ پڑھ رہا ہو تو پھر پہلے زور پڑھنی ہے، اس کے فوراً بعد اثر بھی پڑھنی ہے، لیکن اگر اپنے طور پر پڑھ رہا ہو انفرادی طور پر، یا دس نو بندے یا ہزار ڈیڑھ ہزار کہیں اپنی وہ جماعت کرا رہے ہیں، تو جس طرح کہ اب سارے کیمپوں میں لوگ ہوتے ہیں، اتنے لاکھوں لوگ تو مسجد میں آ ہی نہیں سکتے اور وہ اپنی اپنی نماز جب ادا کر رہے ہوتے ہیں، تو ایسی صورت میں چونکہ امام حج والی شرط نہیں پائی جاتی، تو اس بنیاد پر ظہر کو ظہر کے ٹائم میں اور عصر کو عصر کے ٹائم میں ادا کیا جائے گا۔ عصر کے بعد خصوصی عرفات کا وقوف ہے، اور اس موقع پر جب ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام وہاں موجود تھے تو آپ نے فرمایا تھا صحابہ خاموش ہو جاؤ، عرش سے رب نے تمہارے نام سلام بھیجا ہے۔ تو صحابہ کرام علیہم رضوان حیران ہوئے کہ اتنا اللہ مہربان، ہمیں عرش سے سندیش آنا شروع ہو گئے ہیں۔ حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ہمارے ساتھ خاص ہے یا بعد والوں کو بھی سلام آیا کرے گا؟ تو ہمارے نبی علیہ السلام نے فرمایا، قیامت تک میرا جو امتی حالت احرام میں نو ذوالحج کو عرفات کے میدان میں عصر کے بعد موجود ہوگا، اسے رب کا سلام ضرور آئے گا۔ عرفات سے جس وقت مزدلفہ کی طرف جانا ہے، غروب کے بعد نکلنا ہے، تو اب نماز مغرب جو ہے وہ عرفات میں نہیں ہو سکتی اس دن، یہ یعنی شریعت کا قانون ہے، نہ اگرچہ ٹائم ہو گیا ہے، عرفات میں بھی نہیں ہو سکتی، مزدلفہ کے رستے میں بھی نہیں ہو سکتی، اور مزدلفہ پہنچ کے عشاء کے وقت سے پہلے بھی نہیں ہو سکتی۔ یعنی اگر کوئی مزدلفہ پہنچ گیا مگر ابھی عشاء کا ٹائم نہیں ہوا، مغرب پڑھنے کی اجازت نہیں ہے۔ مغرب تب پڑے گا جب عشاء کا ٹائم شروع ہو جائے گا اور مزدلفہ کی وادی ہو، جگہ مزدلفہ کی ہو اور وقت عشاء کا شروع ہو جائے، پھر اس دن جو ہے وہ نماز مغرب عشاء کے وقت میں ادا کی جائے گی۔ اور یہاں امام حج کی امامت شرط نہیں ہے، یہ ہر ایک نے جمع کرنی ہے، خواہ کوئی تنہا پڑھ رہا ہے یا چھوٹی جماعت کر رہا ہے یا بڑی جماعت سے پڑھ رہا ہے، سب نے اکٹھی مغرب عشاء کے ٹائم میں ہی ادا کرنی ہے۔ یہ مزدلفہ کا میدان جہاں سے شیطانوں کے لیے کنکریاں اکٹھی کی جاتی ہیں، یہ وہ میدان ہے جو حاجیوں کے لیے لیلۃ القدر کے برابر ہے، اور یہ مزدلفہ کا جو وقوف ہے یہ واجب ہے، اگر کسی نے ترک کر دیا تو دم لازم آئے گا، کیونکہ دن بدن سہولتیں زیادہ آ رہی ہیں، تو کچھ لوگ کہتے ہیں چلو عرفات سے ڈائریکٹ مکہ شریف ہوٹل میں چلے جاتے ہیں اور پھر باقی چونکہ رکن تو ادا ہو گیا، تو مزدلفہ کا وقوف بھی واجب ہے، عرفات کا وقوف فرض ہے، رکن ہے اور یہ واجب ہے۔ اور اگر کوئی شخص زوال کے بعد مغرب تک عرفات میں نہیں پہنچ سکا، تو اس کا وقوف عرفہ ابھی فوت نہیں ہوا، ابھی اس کا ٹائم باقی ہے۔ عرفات کے وقوف کا جو ٹائم ہے وہ نو ذوالحج کو زور سے، یعنی زوال سے لے کر، زوال کا ٹائم ختم ہونے کے بعد سے لے کر اگلے طلوع صبح صادق تک ہے، یعنی دس ذوالحج سے پہلی جو رات ہے اس کی صبح صادق طلوع ہونے سے پہلے تک عرفات کے وقوف کا ٹائم ابھی باقی ہے۔ اگر خدا نخواستہ کوئی بیمار تھا، کہیں گم ہو گیا، یا کسی وجہ سے وہ نو ذوالحج کو زور کے بعد، عصر کے بعد، مغرب تک وہ نہیں پہنچ سکا عرفات میں، تو مغرب کے بعد چلا جائے پھر بھی حج ہو جائے گا، عشاء کے بعد چلا جائے پھر بھی حج ہو جائے گا، 12 بجے کے بعد رات کو چلا جائے پھر بھی حج ہو جائے گا، چند گھڑیوں کے لیے طلوع صبح صادق سے پہلے پہلے، وہ پھوٹنے سے پہلے جب روزہ رکھنے کا ٹائم ختم ہوتا ہے اور اس کے بعد نماز فجر کی اذان ہوتی ہے، اس سے پہلے پہلے اگر وہ عرفات میں چلا گیا تو پھر اس کا حج ہو جائے گا، یعنی سب سے بڑا رکن ادا ہو جائے گا۔ تو مزدلفہ کا جو وقوف ہے یہ واجب ہے، نماز فجر اندھیرے میں پڑھنے کے بعد پھر وقوف کرے اور پھر اس کے بعد منا کی طرف چلے جائیں، یعنی سرکل اس طرح ہے کہ بندہ مکہ شریف سے منا کی طرف گیا اور منا سے عرفات کی طرف گیا اور عرفات سے پھر مزدلفہ کی طرف گیا اور مزدلفہ میں رات گزارنے کے بعد اب پھر وہ مزدلفہ سے منا کی طرف جا رہا ہے۔ اور یہ حج کے جو خصوصی 5 دن ہیں ان میں سے تیسرا دن ہے، پہلا وہ 8 ذوالحج کا، دوسرا 9 ذوالحج کا، اور یہ تیسرا دن 10 ذوالحج کا، جس کو شریعت میں یوم النحر بھی کہا جاتا ہے، قربانی والا دن۔ یعنی جو غیر حاجی ہیں بلاد اسلامیہ کے مسلمان اس دن عید منا رہے ہوتے ہیں، اور حاجیوں کے اس دن 4 خصوصی کام ہوتے ہیں، ان کو
عربی لفظ رنحت سے یاد رکھا جا سکتا ہے. را سے مراد ہے رمی، نون سے مراد ہے نہر، ہا سے مراد ہے حلق، اور طا سے مراد ہے طواف. یہ چار کام جن کی طرف ایک ایک حرف اشارہ کر رہا ہے اسی ترتیب سے کرنے ہوتے ہیں. یعنی دس ذوالحج کو سب سے پہلے حاجی نے بڑے شیطان کو سات کنکریاں مارنی ہوتی ہیں اس دن، باقی کو کچھ نہیں کہنا، اس کو سات کنکریاں کر مارنی ہیں، اور اس کے بعد پھر قربانی کا عمل ہے. قربانی جو ہے جب ہو جائے گی تو پھر حلق ہے، حلق کے بعد جو ہے وہ طواف ہے. یہ اس دن کی خصوصی کام ہے، اور یہ سب سے زیادہ تھکاوٹ والا دن اور پھر بڑے اجر والا دن ہے کہ جس میں یہ چاروں کام حاجی نے کرنے ہیں، اور ان کے اندر ترتیب لازم ہے. اگر ترتیب کی خلاف ورزی ہو جائے تو پھر دم لازم آتا. یعنی دم، وہ ایک جانور جس میں قربانی والی شرطیں موجود ہوں، وہ وہاں آج کل دینا 500-600 ریال کا یہ اچھا خاصا معنی رکھتا ہے. تو دم سے بچنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ ترتیب کو ذہن میں رکھے، اور ورنہ اگر نہیں دیتا دم تو گناہگار ہے، اور حج کے لحاظ سے یعنی بہت زیادہ اس میں خرابیاں واقع ہو جائیں گی. سب سے پہلے بڑے شیطان کو رمی کرنی ہوتی ہے. یہ دن اس لحاظ سے بھی یعنی نہایت اہم سخت دن ہے کہ جس وقت پہلے بڑے بڑے منظم گروپ جو ہوتے ہیں اس وقت جا کے غیر منظم ہو جاتے ہیں. یعنی مکہ شریف سے منا جانے میں اتنی ڈسٹربنس نہیں ہوتی کہ لوگ آگے پیچھے ہو جائیں، آسانی سے پہنچ سکتے ہیں، اگرچہ وہاں بھی مواقع ایسے ہیں. منا سے پھر جا کے لوگوں کو عرفات جانے میں بھی قافلے آگے پیچھے ہو جاتے ہیں اور لوگ بھول جاتے ہیں، لیکن عرفات سے جو مزدلفہ ہے یہ سب سے زیادہ گم ہونے، بھولنے اور بچھڑنے کا موقع ہے کہ جس میں ٹریفک جام ہو چکی ہوتی ہے، اور انسانی جو کارواں ہیں وہ اتنے سارے لاکھوں لوگ منا سے مزدلفہ کی طرف جا رہے ہوتے ہیں، ایک منٹ میں لوگ آگے پیچھے ہو جاتے ہیں. اب یہ بھولے ہوئے لوگ رات کو مزدلفہ میں قیام کے بعد انہیں پھر منا میں جا کر اپنے خیمے کو ڈھونڈنا اور وہاں پہنچنا اور ساتھیوں تک، یہ ایک مشکل کام ہے. تو اس دن ہی باقی اہم سارے امور ہیں، تو یہ ترتیب کو پیش نظر رکھنا لازم ہے. ایسا نہ ہو کہ کسی نے ابھی کنکریاں نہیں ماری تو اس کی قربانی کر دی گئی ہو، اور کسی نے بھی قربانی نہیں کی اور اس نے حلق کروا دیا ہو، اور کسی نے بھی حلق ہی نہیں کروایا اور طواف کے لیے چلا جا. اگر ترتیب خراب ہو جائے گی تو پھر واجب کا ترک ہوگا، اور جس کی وجہ سے دم لازم آ جائے گا. تو یہ اطمینان کر لینا ضروری ہے کہ جب اس نے رمی کر لی، اور رمی پہلے کرے تاکہ قربانی رمی سے پہلے نہ ہو جائے، اور قربانی ہو چکی ہو تو حلق کرا، اور حلق جو ہے اس کے بعد جو ہے وہ پھر جب حلق ہو جائے گا تو وہ احرام کی جو پابندیاں تھیں جو حجی قارن اب سے جو جس نے باندھا تھا احرام، اور مہینے سے وقت زیادہ گزر چکا تھا اور پابندیاں برداشت کر رہا تھا، اب جس وقت اس نے رمی بھی کر لی اور قربانی بھی ہو گئی اور حلق بھی کروا لیا تو پابندیاں ختم ہو گئی احرام کی. سلے کپڑے پہن سکتا ہے، خوشبو لگا سکتا ہے، سر ڈھانپے گا. اب جو ہے وہ صرف جو عورت کے ساتھ ازدواجی تعلق ہے وہ منع رہ گیا ہے، باقی ساری پابندیاں اس کی ختم ہو گئی ہیں، اور وہ منع تب ختم ہوگی جس وقت وہ طواف زیارہ بھی کر لے گا. تو یہ چوتھا کام اس دن کا طواف زیارہ ہے، جس کو طواف افادہ بھی کہتے ہیں، طواف رکن بھی کہتے ہیں، طواف فرض بھی کہتے ہیں. تو یہ جا کے پھر مکہ شریف اس نے ادا کرنا ہوتا ہے. اور اگر وہ حاجی متمتع ہے جس نے یہاں سے صرف عمرے کا احرام باندھا تھا، تو اس نے اب یہاں جو طواف کرنے کے بعد سعی بھی کرنی ہے. طواف کے بعد سعی لازم ہے، اور قارن اگر طواف قدوم کے بعد سعی کر چکا ہے تو اس کو اب چھٹی ہے کہ صرف طواف کرے اور سعی نہ کرے. لیکن اگر قارن نے صرف طواف کیا تھا، طواف قدوم اور سعی نہیں کی، تو اس پر بھی لازم ہے کہ وہ فرض طواف کے بعد پھر وہ سعی بھی ضرور کرے. یہاں یہ طواف زیادہ معنی خیز ہے، فرض بھی ہے، اجر بھی زیادہ ہے، اور مشکل بھی ہے، کیونکہ اب سارے حاجی یہ فرض ادا کریں گے، اور مطاف کی وسعت جتنی بھی ہے اور مزید اضافہ بھی ہو گیا، پھر بھی رش بہت زیادہ ہے. اور پھر جب بڑا چکر لگا کے آئے گا تو چھوٹے کئی چکر اس ایک میں پورے ہو جائیں گے، اور رش کی بنیاد پر
پھر یہ طواف مکمل کر کے پھر سعی رش میں ادا کرنا، یہ ایک مانا خیز امر ہے، لیکن اللہ کے فضل سے سارے کام آسانی سے ہو سکتے ہیں اگر بندہ عزم سمیم کے ساتھ آگے بڑھے۔ جو بندہ تمتع کر رہا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ مجھے اس دن سعی کی چھٹی مل جائے، میں صرف طواف ہی کروں، تھکاوٹ بہت زیادہ ہے اور سعی سے میں بچ جاؤں، تو اس کا ایک طریقہ یہ ہے کہ 8 ذوالحج کو جس وقت وہ احرام باندھے حج کا، اور احرام باندھ کے اس نے جانا ہے منا کی طرف، تو منا جانے سے پہلے حج کا احرام باندھنے کے بعد، حج کے احرام کے بغیر نہیں، احرام باندھ کے حج کا منا جانے سے پہلے 8 ذوالحج کو ایک نفلی طواف کرے، اور نفلی طواف کے بعد وہ ایک سعی کر لے، وہ طواف فرض کے بعد والی جو سعی ہے اس کی جگہ۔ اب اگر اس نے ایسا کر لیا کہ وہ بعد والی جو یوم النہر کو یا طواف افادہ کے بعد اس نے سعی کرنی ہے، وہ اس نے اگر پہلے کر لی طواف نفل کے بعد، تو اب اس کو اجازت ہے کہ اب وہ پہلے سعی ہو چکی ہے اس کی، اس نے صرف طواف افادہ کرنا ہے، طواف کے بعد جو ہے اس پر سعی نہیں ہے، سعی وہ پہلے کر چکا ہے، لیکن اس نے واپس لوٹ کے منا جانا ہے۔ اب چونکہ سہولت زیادہ ہو رہی ہے تو لوگ ہوٹلوں میں چلے جاتے ہیں، جبکہ منا کے اندر قیام ضروری ہے، کہ جو بندہ طواف افادہ 10 ذوالحج مغرب تک کر چکا ہے وہ واپس پہنچے، اور اگر رات کو کر رہا ہے، پہلے رشتہ نہیں کر سکا، تو پھر بھی جب فارغ ہو تو واپس پہنچے منا کے اندر۔ ہاں اتنا ہے کہ وہ اپنے جو کپڑے اس نے تبدیل کرنے ہیں وہ کپڑے تبدیل کر سکتا ہے، غسل کر سکتا ہے، واپس منا کے اندر جانا ضروری ہے۔ تو آگے جو دو خاص دن ہیں وہ 11 ذوالحج اور 12 ذوالحج، حج کے ایام خمسہ میں سے، تو 11 ذوالحج کی رمی اور 12 ذوالحج کی رمی، ان دونوں کا ٹائم زوال کے بعد ہے۔ جو 10 ذوالحج کو رمی تھی وہ تو نماز فجر کے بعد جب طلوع ہو گیا تو اس وقت سے شروع ہو گئی، لیکن 11 ذوالحج کو جو شیطانوں کو کنکریاں مارنی ہیں تینوں کو ساتھ ساتھ، یہ زوال کے بعد، یعنی زوال کا ٹائم ختم ہو جائے اس کے بعد رمی کا ٹائم شروع ہوگا، ایسے ہی 12 کو بھی زوال کا ٹائم جب ختم ہوگا تو پھر رمی کا ٹائم جو ہے وہ شروع ہوگا۔ 12 کو آگے دو طریقے ہیں، قرآن نے اجازت دی ہے، جو رہنا چاہتا ہے 13 کو بھی وہیں رہے، اور جو مکہ شریف جانا چاہتا ہے وہ مکہ شریف چلا جائے، لیکن یہ شرط ہے کہ جس نے جانا ہے وہ غروب سے پہلے پہلے حدود منا سے نکل جائے۔ اگر کوئی شخص منا میں ہی تھا اور سورج غروب ہو گیا 12 ذوالحج کو، تو اب وہ اگلی رمی کیے بغیر مکہ شریف نہیں جا سکتا، وہ اب رات ادھر رہے گا، 13 ذوالحج کو جب زوال کا ٹائم ہوگا اس کے بعد رمی کر کے پھر وہ مکہ شریف جا سکتا۔ لیکن جو جانا چاہتا ہے جب وہ زوال کے بعد اس نے 12 ذوالحج کو رمی کر لی، اور رمی کرنے کے بعد وہ چلا جائے لیکن غروب سے پہلے پہلے حدود منا سے نکل جائے، اب اس کے لیے حکم کیا ہے کہ قرآن نے اجازت دی کہ وہ جا کے مکہ شریف میں رہے، اس پر لازم نہیں کہ وہ 13 کو بھی رمی کرے، 12 تک کرنے کے بعد چلا گیا تو اس کو اجازت ہے۔ یہاں یہ بات بھی ذہن میں رکھیں کہ یہ حج، اس کی جو حکمتیں ہیں ہمارے بہت سے اس پر دروس ہو چکے ہیں، یہاں جو حدود ہیں وہ شرعی طور پر معین ہیں، مثلا منا کی جو حد ہے وہ شریعت نے معین کر دی، منصوص ہے، وحی کے ذریعے معین ہوئی، منا قیامت تک منا ہی ہے، مکہ شریف کی آبادی اگرچہ منا کو کراس کر کے دوسری طرف بھی نکل جائے، منا مکہ نہیں ہو سکتا، مکہ منا نہیں ہو سکتا۔ تو جو احکام ہیں اس کے مطابق، اب جو شخص مغرب سے پہلے پہلے منا سے نکل جائے، مکہ شریف کی حدود میں داخل ہو جائے، تو اس کے لیے ہے کہ اب 13 ذوالحج کی رمی ساقط ہو گئی، لیکن جو منا میں ہی تھا اور غروب ہو گیا تو اب وہ 13 ذوالحج کی رمی ساقط نہیں ہوگی۔ تو یہ حکم قیامت تک ہے، اس سے پتہ چلتا ہے کہ آج کسی میں یہ صلاحیت نہیں کہے وہ کہے میں نے منا کو مکہ بنا دیا ہے، مکہ اپنی حیثیت میں ہے، منا اپنی حیثیت میں ہے۔ دنیا کے شہروں میں، اب یہاں پر گوجرانوالہ کی پیپل کالونی گوجرانوالہ بھی کہلاتی ہے، پیپل کالونی بھی کہلاتی ہے، مگر منا جو ہے وہ منا ہے، وہ مکہ شریف نہیں ہے، مکہ شریف علیحدہ ہے اور منا علیحدہ ہے۔ تو منا کی حدود سے اگر کوئی نکل گیا باہر غروب سے پہلے پہلے، تو اب اس پر یہ ہے کہ وہ واجب نہیں رہا،
وہ 13 کی رمی کیونکہ وہ منا کی حدود سے نکل گیا لیکن جس کو غروب وہیں ہو گیا لازم ہے رات وہیں رہے اور پھر جو ہے وہ آگے 13 کو رمی کر کے زوال کے بعد پھر جو ہے وہ واپس لوٹے یہ صرف ایک حج کا خاکہ ہے آگے ہر ایک کام کے اندر سینکڑوں مسائل ہیں سینکڑوں ان کے حل ہیں اور وہ مختلف صورتیں ہیں کہ جن کے لیے انسان کو مزید نالج حاصل کرنے کے لیے محنت کرنی چاہیے اور یہ ایک خاکہ جو اہم امور کے لحاظ سے تھا وہ میں نے آپ کے سامنے بیان کیا باقی اس کے فضائل اور عظمتیں وہ بھی درجنوں موضوعات ہیں جو کتب حدیث میں کتب تفسیر میں کتب فقہ میں کتب تاریخ میں مختلف احوال اور اصول اور ظروف کے لحاظ سے ان کا تذکرہ موجود ہے صرف ایک حدیث شریف ذکر کر کے اپنی گفتگو کو سمیٹ رہا ہوں الترغیب و ترہیب کے اندر وہ حدیث شریف موجود ہے کہ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں من حج من مکہ ماشیا جس نے مکہ شریف سے پیدل حج کیا اب مکہ شریف سے پیدل تو آسان ہے کہ مکہ شریف سے منا جانا ہے منا سے عرفات جانا ہے عرفات سے مزدلفہ جانا ہے مزدلفہ سے منا اور منا سے پھر مکہ شریف تو ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں من حج من مکہ تا ماشیا جس نے مکہ شریف سے پیدل حج کیا حتی یرجع الی مکہ تا کہ یہاں تک کہ پیدل ہی واپس بھی لوٹ آیا یعنی سارے سفر میں کوئی سواری استعمال نہیں کی پیدل ہی گیا اور پیدل ہی پھر واپس آ گیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کتب اللہ لہ بکل خطوہ 700 حسنہ اللہ تعالیٰ اس کو ہر قدم پر 700 نیکی عطا فرمائے گا ہر قدم پر اللہ تعالیٰ اس کے لیے 700 نیکی لکھ دے گا نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عام نیکی نہیں خاص نیکی کون سی نیکی فرمایا کل حسنات مثل حسنات الحرم ہر نیکی جو حرم کی نیکی کی مثل ہو سبحان اللہ ایک تو یعنی جو ہمیں پاکستان میں کوئی کام کرنے کی وجہ نیکی ملتی ہے تو اس جیسی 700 نہیں اس بندے کو جس نے پیدل حج کیا ہر قدم پر اس کو ایک نیکی ملے گی اور نیکی کی کوالٹی کیا ہے وہ حرم کی نیکی جیسی ہے حرم کی نیکی جیسی تو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہم پہ احسان ہے اگر وہ اس وقت نہ بولتے آج ہم ٹکرے مار مار کے بیٹھ جاتے ہمیں پتہ نہ چلتا کہ حرم کی نیکی ہوتی کتنی بڑی ہے آج کی ٹیکنالوجی آج کا رائٹ وزڈم آج کی تحقیق ریسرچ سے ہمیں پتہ نہ چل سکتا کیونکہ وہ تو زبان رسالت ہی بیان کر سکتی ہے کیلا کہا گیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے ایک عظیم امر کی ہمیں اطلاع دے دی بڑا فائدہ ہو گیا قیامت تک کہ مسلمانوں کا کہ لوگوں کو پتہ ہوگا تو جذبہ پیدا ہوگا کہ ہم پیدل چلیں اور پھر ہر قدم پر 700 نیکی ہو اور ہر نیکی پھر ایسی ہے جو حرم کی نیکی جیسی ہے تو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وما حسنات الحرم حرم کی نیکی کی ویلیو کیا ہے یہ کتنی بڑی ہوتی ہے حرم کی ایک نیکی اور عام نیکی کا آپس میں کیا تقابل ہے حرم کی نیکی کتنی بڑی ہوتی ہے جب صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم نے یہ پوچھا تو ہمارے نبی علیہ السلام نے فرمایا بکل حسنت مئات الف حسنت حرم کی ایک نیکی ایک لاکھ نیکی جتنی ہوتی ہے مئات الف الف کہتے ہیں ہزار کو میا کہتے ہیں سو کو مئات الف حسنا ہزار سو ایک سو مئات الف حسنا یعنی اس پر ایک ہزار جو 100 مرتبہ اس کو اکٹھا کیا جائے لاکھ نیکی رب ذوالجلال اس کو ایک نیکی جو حرم کی ایک نیکی ہے ابھی قدم کی نیکی جدا ہوگی قدم کی نیکی تو پھر آگے ضرب دیں گے تو پھر بنے گی حرم کی ایک نیکی ہماری آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں بکل حسنت مئات الف حسنا رب ذوالجلال ایک نیکی پر 100,000 نیکی عطا فرماتا ہے
اس مقام کی تشریح میں آپ کے سامنے فتاوی رضویہ سے مجدد دین و ملت امام اہل سنت حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمت اللہ علیہ نے پھر یہ حساب سارا لگا کے بیان کیا کہ ایک نیکی کتنی بنتی ہے، حرم کی نیکیوں کو 700 سے ضرب دے پھر قدم کتنے بنتے ہیں، اور پھر مجموعی طور پر ایک بندہ جو پیدل حج کرے تو اس کو اس پر کتنا ثواب ملتا ہے۔ یہ فتاوی رضویہ کی 10ویں جلد کے اندر اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمت اللہ علیہ نے اس کو بیان کیا، اور بیان کرنے کے لحاظ سے یہ فتاوی رضویہ کی 817 صفحہ ہے فتاوی رضویہ کا۔ اچھا جی، تو فرماتے ہیں کہ ہر قدم پر 7 کروڑ نیکیاں لکھی جائیں گی۔ سبحان اللہ، ہر قدم پر 7 کروڑ نیکیاں لکھی جائیں گی۔ پھر حاشیے میں لکھتے ہیں، حدیث میں یوں ہے کہ پیادہ جانے والے کو ہر قدم پر 700 نیکیاں ملتی ہیں حرم کی نیکیوں سے، اور دوسری حدیث سے ثابت ہے کہ حرم کی ہر نیکی 1,00,000 نیکیوں کے برابر ہے۔ دوسری حدیث میں ہے کہ حرم کی ہر نیکی 1,00,000 نیکیوں کے برابر ہے، تو 700 کو 1,00,000 میں ضرب دینے سے 7 کروڑ ہوئے۔ تو حرم کی یعنی حج کی طرف جاتے وقت جو ہر قدم پہ نیکی ہے، ویسے حرم کی نیکی تو 1,00,000 نیکی کے برابر ہے، اور حج کے لیے جو مکہ شریف سے پیدل چلا اور واپس آنے تک ہر قدم کو جو اس کو نیکیاں ملیں گی، تو ہر قدم پر اس کو اتنی زیادہ نیکیاں عطا ہوں گی کہ ہر قدم پر 7 کروڑ نیکیوں کا اللہ کے فضل سے مستحق بن جائے گا۔ اب مجموعی طور پر قدم کتنے بنیں گے یعنی اندازے کے لحاظ سے، ویسے تو یہ ہے کہ کوئی اگر بھول گیا تو قدم زیادہ بن جائیں گے، اگرچہ بھولنے میں مشقت ہوگی لیکن ادھر جو ہے میٹر نیکیوں کے لحاظ سے وہ مزید آگے چلا جائے گا۔ تو اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ چونکہ بہت بڑے ریاضی دان بھی ہیں، جغرافیہ بھی جانتے ہیں، اور 80 علوم میں ان کو اللہ نے مہارت عطا فرمائی۔ اپنے عہد کے میتھمیٹک کے جو ماہرین تھے جرمنی تک، ان سے اپنے سوالوں کے استفتا کر کے جواب حاصل کرتے تھے۔ تو آپ فرماتے ہیں، عرفات مکہ معظمہ سے 9 کوس گنی جاتی ہے، آتے جاتے 18 کوس ہوئے، اور فقیر نے تجربہ کیا ہے کہ عرفی کوس جو ہے وہ 1 صحیح 3 بڑا 5 ہوتا ہے، تو تخمیناً 28 میل سمجھو، یعنی پورا سفر جانا مکہ شریف سے منا، اور منا سے عرفات، عرفات سے مزدلفہ، مزدلفہ سے منا، اور منا سے مکہ شریف۔ تو فرماتے ہیں تم 28 میل سمجھو، ہر میل کے 4,000 قدم ہوتے ہیں، ہر میل جو ہے وہ 4,000 قدم کا ہوتا ہے۔ تو کہتے ہیں 28 کو 4,000 میں ضرب دینے سے 1,12,000 قدم بنتے ہیں، 1,12,000۔ پھر فرمایا انہیں 7 کروڑ میں ضرب دیجئے تو پھر وہی 78 کھرب 40 ارب نیکیاں بنتی ہیں۔ تو 78 کھرب اور 40 ارب نیکیاں، تو لکھتے ہیں اعلی حضرت، خدا کا فضل اس نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں کتنا ہے کہ یہ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کا اثر ہے، ورنہ ابو جہل بھی دوسری زمین پہ چلتا رہا، اور یہ شریعت کی برکت ہے، اور یہ حج کے لمحات کی سعادت ہے، اور جو خصوصی وقت میں نیکیوں کا ریٹ بڑھ جاتا ہے اس کی مثال ہے۔ اگر ایک مسلمان حجاز مقدس میں اس وقت کے علاوہ چلے تو پھر بھی ہے تو حرم ہی، اور پھر بھی ہے تو برکت والی جگہ، مگر یہ ریٹ نہیں ہوگا۔ یہ خصوصی وقت میں کلمہ گو اس وقت چل رہا ہے، اور اس نے دل میں یہ بتا دیا ہے کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہوں، اور میں اپنی سوچ کو سرکار کے حکم کے تابع کر رہا ہوں۔ میں یہ نہیں کہ میں کہوں کہ حرم کعبے کو دیکھنے میں جب فضیلت ہے تو میدان میں جانے کا فائدہ کیا ہے،
मैं यही काबे को बैठ के देखता रहूंगा। नहीं, इसने कहा जो सरकार फरमाए वही अफजल है। जब काबे को देखने का वक्त था तो काबे को देखना अफजल था, जब मिना जाने का वक्त सरकार ने दिया तो अब वहां जाना ही अफजल है। अब वहां दिल लगा के बैठा था, शरीयत ने कहा उठो चलो अरफात की तरफ। अरफात में नेकियों के समुंदर में गोते लगा रहा था, शरीयत ने कहा अब चलो मुज़दलिफा की तरफ। तो इसकी सुई नहीं अड़ी कि नहीं मैं तो अब अरफात में ही रहूंगा, ने कहा जहां महबूब फरमाते हैं मैं वही चलूंगा। अब इस बुनियाद पर जिस वक्त उसने अपनी सोच को नबी अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लम की सोच पर शरीयत के ताबे कर दिया है, अपनी पसंद को महबूब अलैहिस्सलाम की पसंद के ताबे किया है और हुक्मे शरी के आगे अपना सर झुका दिया है, तो कितना नेकी का अंदाज, यानी कौन सी ऐसी कौम होगी कि जिसको अल्लाह ये दर्जा अता फरमाए। हम आखिरी उम्मत, हम खत्म नबूवत वाले और रसूल अल्लाह सल्लम की शरीयत की बरकत से अब देखो किस कदर ऊंचा मकाम मर्तबा के 78 खरब 40 अरब नेकियां एक इंसान उसको ये चंद दिनों में मिल रही हैं। और ये जो सफर है मक्का शरीफ और मीना वगैरह, ये 8 जुलहज 9 जुलहज 10 जुलहज और 10 को तो फिर वो तवाफ के लिए वापस भी आ जाएगा, तो इतने दिनों में इतना एडवांस किया इस्लाम ने इंसान को कि इतनी नेकियां कि जिसका आम इंसान तसव्वुर भी नहीं कर सकता, इस शरीयत पर अमल करने की वजह से रब्बे जुल जलाल अपने बंदों को अता फरमा देता है। ये हज का खसूसी मौका हर बंदे के दिल में शौक और इसकी मोहब्बत है। अल्लाह ताला सबको बार बार हज की तौफीक अता फरमाए। इंशाल्लाह पीर के दिन बंदा नाचीज नवे हज के सफर पे रवाना हो रहा है, पंजाबी में इसको नावा हज कहते हैं, 9th। और इसका आप सारे जानते हैं कि आगाज हजरत गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की दहलीज से हुआ था कि जब मैं पढ़ता था 1994 में बगदाद शरीफ में, और उम्रे के लिए 2-3 महीने कोशिश के बाद भी वीज़ा ना मिला, तो हजरत गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की दहलीज पे रात को अंधेरे में बैठ कर मैंने एक पैगाम रकम किया जिसमें कभी तो किस्मत का चांद तारा उफक पे अपने निसार होगा, कभी तो तैबा की सरजमी का मेरी पलक पे गुबार होगा, कभी तो शब की तारीखियों को फजर के जलवे विदा कहेंगे, कभी तो बुलबुल की किस्मतों में जना का अहदे बहार होगा। न वो गनी है जो बादशाह है, न वो गनी है जो कटकुला है, वही गनी है गले में जिसके गदाए तैबा का हार होगा। मैं सांस रोकूं या धड़कनों को बताए आदाब कौन मुझको, अरश से नाजुक मकाम पर जब अरश को दिल बेकरार होगा। तो आखिरी शेर में ये लिखा था, नहीं है आसिफ को ना उम्मीदी राह तैबा की उलझनों से, नजर है मेरी करम पे उनके करम ये मुझ पे कई बार होगा। इसमें चूंकि हर सफर की जाने वक्त और आने के वक्त के जो मंजूम कलाम है वो भी आपने सुना है, एक तवील सिलसिला है, ये आदाब हैं हरमैन शरीफैन के कि आज भी जिस वक्त लोग बोलते हैं, आज भी यानी लोग अपने महबूबों के शहरों को 2-4 सालों में भूल जाते हैं, 14 सदियां गुजर गई हैं, आज तक उम्मत में अगर इकट्ठे किए जाएं सफरनामे, इकट्ठे किए जाएं तज़करे, तो रब्बे जुल जलाल के फजल करम से सबसे ज्यादा लिखा गया है सफर मदीना शरीफ के बारे में। मदीने का सफर है रास्तों पे नूर छाया है, मुकद्दर पे मैं नाज़ा हूँ मुझे फिर से बुलाया है। मदीने का सफर है रास्तों पे नूर छाया है, मुकद्दर पे मैं नाज़ा हूँ मुझे फिर से बुलाया है। जो इस साल का संदेशा दरख्वास्त और अरीजा है वो इस तरह है,
बहारे बागे तैबा से सबा पैगाम लाई है, बहारे बागे तैबा से सबा पैगाम लाई है। चलो फिर तुम मदीने में मुझे आवाज आई है, चलो फिर तुम मदीने में मुझे आवाज आई है। बहारे बागे तैबा से सबा पैगाम लाई है, चलो फिर तुम मदीने में मुझे आवाज आई है, चलो फिर तुम मदीने में मुझे आवाज आई है। पढ़ो फिर तुम मदीने से मुझे आवाज आई है, बहारे बागे तैबा से सबा पैगाम लाई है, चलो फिर तुम मदीने में मुझे आवाज आई है। खुदाए लम यजल के फजल से किस्मत है जो बन पर, खुदाए लम यजल के फजल से किस्मत है जो बन पर, नवे हज का बुलावा है मदीने में रसाई है, नवे हज का बुलावा है मदीने में रसाई है। बहारे बागे तैबा से सबा पैगाम लाई है, तवाफे हरमे काबा में उरूजे जिंदगानी है, तवाफे हरमे काबा में उरूजे जिंदगानी है, मीना अरफात में बख्शिश की जलवानुमाई है, मीना अरफात में बख्शिश की ही जलवानुमाई है। बहारे बागे तैबा से सबा पैगाम लाई है, चलो फिर तुम मदीने में मुझे आवाज आई है। सलाती ने जहां से कुछ ज्यादा ही तवंगर हूं, सलाती ने जहां से कुछ ज्यादा ही तवंगर हूँ, शहे कौनैन की खैरात से मीरास पाई है, शहे कौनैन की सलाती ने जहां से कुछ ज्यादा ही तवंगर हूँ, शहे कौनैन की खैरात से मीरास पाई है, न हो पहचान कर मेरी जमाने को तो क्या गम है, न हो पहचान कर मेरी जमाने को तो क्या गम है, हरीमे पाक में आजीज को हासिल आशनाई है,
حریم پاک میں عاجز کو حاصل آشنائی ہے، بہار باغ طیبہ سے صبا پیغام لائی ہے، چلو پھر تم مدینے میں مجھے آواز آئی ہے، مدینہ ابر رحمت ہے شفاعت ہی شفاعت ہے، مدینہ ابر رحمت ہے شفاعت ہی شفاعت ہے، اسی کے فیض سے دنیا کی قسمت جگمگائی ہے، اسی کے فیض سے دنیا کی قسمت جگمگائی ہے، دیار مصطفیٰ کی ہر ادا سب سے نرالی ہے، دیار مصطفیٰ کی ہر ادا سب سے نرالی ہے، جہاں کی شاہی سے بڑھ کر مدینے کی گدائی ہے، جہاں کی شاہی سے بڑھ کر مدینے کی گدائی ہے، بہار باغ طیبہ سے صبا پیغام لائی ہے، چلو پھر تم مدینے میں مجھے آواز آئی ہے، تمہارا نام ہر مشکل کی کنجی یا رسول اللہ، تمہارا نام ہر مشکل کی کنجی یا رسول اللہ، تمہاری یاد میں ہر دم بھلائی ہی بھلائی ہے، تمہاری یاد میں ہر دم بھلائی ہی بھلائی ہے، تمہاری یاد میں ہر دم بھلائی ہی بھلائی ہے، اے آصف روح عالم ہے زمین پہ گنبد خضرا، اے آصف روح عالم ہے زمین پہ گنبد خضرا، سنو میزاب رحمت کی یہی تو رہنمائی ہے، سنو میزاب رحمت کی یہی تو رہنمائی ہے، بہار باغ طیبہ سے صبا پیغام لائی ہے، چلو پھر تم مدینے میں مجھے آواز آئی ہے، وآخر دعوانا الحمدللہ۔